محمد وآل محمد واجع الفرج آل محمد اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. تمام سادات و مومنین مومنات کو نو خان و ذاکر الوارثی کی دعا صدر نقی مولائی کربلائی کی طرف سے السلام علیکم اور یا علی علیہ السلام و السلام مدد. اس وقت میں بی بی شریفہ بنت امام حسن علیہ السلام و السلام کی زری مبارک کے پاس کھڑا ہوں. آج بی بی شریفہ کی زیارت کے لیے حاضر ہوئے ہیں تو لائیو دعا کے لیے فقط حاضر ہوں. السلام علی طبیبۃ المعلولین. میری دعا ہے کہ جتنے بے اولاد ہیں بی بی شریفہ بنت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ تمام کو مولا اولاد نرمہ سے فراز کرے. جتنے بیمار ہیں ان کو مولا سے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. جتنے مقروض ہیں ان کے غیب سے مولا قرض ادا فرمائے. جتنے بے روزگار ہیں بی بی شریفہ کا صدقہ مولا ان کو روزگار عطا فرمائے. خصوصاً بھائی اظہر حسین نقوی جن کی دعائیں میرے ذمہ ہیں بی بی شریفہ ان کی دعائیں قبول فرمائیں. جو جو منتیں انہوں نے مانی ہیں ان کی منتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. جملہ سادات بے اولاد مومنین نے میرے ذمہ دعائیں لگائی ہیں ان کی دعائیں مولا مستجاب فرمائیں. جو جو دیکھ رہے ہیں جو جو بعد میں دیکھیں گے سب سے گزارش ہوگی کہ ویڈیو کو شیئر کر دینا تاکہ وہ بھی بی بی کی زیارت کر سکیں اور تمام مومنین کی جائز حاجات مولا پوری کریں. میری دعا ہے کہ مولا آپ سب کو یہ زیارات کرنے کی دیکھنے کی مولا توفیقات عطا فرمائیں. بی بی شریفہ بنت امام حسن کی زری پاک کے پاس کھڑا ہوں اور تمام مومنین مومنات کے لیے دعائیں. یہ حرم پاک ابھی تعمیر ہو رہا ہے. تیزی سے حرم پاک کا کام جاری ہے اور یہ زائرین اکرام اپنے اپنے اعمال میں مصروف ہیں. لاوا پل پڑھ رہے ہیں دعائیں مانگ رہے ہیں. السلام علیکم یا طبیبۃ المعذورین. اللہم صل علی اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. یا بی بی شریفہ تمام مومنین کی حاجات پوری فرمائیں. جن جن کی دعائیں میرے ذمہ لگی ہیں ان کی دعائیں مولا پوری فرمائیں آپ کے صدقے سے. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. جتنے بے اولاد ہیں جن بے اولاد مومنین کی دعائیں میرے ذمہ لگی ہیں ان کی دعائیں مولا پوری فرمائے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. تمام مومنین کی نیابت میں سیدہ سلامی تمام مادنیوں کی طرف سے اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد و جل فرجہ.
صلی اللہ محمد و آل محمد. اور ہر وقت یہی دعا ہے کہ امام زمانہ سرکار کا جلد ظہور ہو جائے، اس گھر کا وارث سب جلدی آ جائے، جیسے نب آباد ہوں، غم ختم ہوں، اور ہمیں مولا اپنا دیدار نصیب. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد وزد کر دیں. دعا میں یاد رکھیں انشاءاللہ پھر زیارات کی آپ کو انشاءاللہ لائیو زیارت کرواؤں گا جس جس مقام پہ بھی جاؤں گا. ویڈیو کو شیئر کر دیجئے گا. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد وزد کر دیں.